السلام علیکم سنگتا چی حال خیریت ٹک ٹاک ہے سنگتا مشورے دا پنچ بزنس آئیڈیا دسا اہاں شو آپ 10 ہزار آنگو شروع کو دکھنے اگر شو شروع کرنا بڑا بھی ہے کاروبار کرنا بڑا بھی ہے جاؤ راست شو شوق ہیں تو شو اہاں 10 ہزار آنگو شروع کو دکھنے اور ہم نے پنچ بزنس آئیڈیا اور شان سری مشورے شروع کر ریکویسٹ کرنا ہر سنگتا می چینل سبسکرائب نہ خدا ہمارے چینل سبسکرائب کرنے اور پورا ویڈیو کا شوہا گندے اور دوستاں سری نمبر کاروبار پیدا گئے ہوٹل کاروبار ہوٹل ہے چاہے ہمیں 10 ہزار آنگو شو شروع کو کرتی ہمیں کم نہ ہوتی بھی لیکن مانگو شوہر 10 ہزار نام اگر اگر دومی نمبر شو ہے لوگ لفا یا کسائیں لوگ نہ دکھا یا کسائیں منڈلی کا شت کرے کسائیں دکان جیسے کرے آند شو 10 ہزار آنگو شروع 20 بھی اور سیمی نمبر دوستاں سنگتا شو کار پیدا گئے کوکولا فارم اگر شو 10 ہزار ککڑاں گتی بیرے ہمانی آنو حاصل کرنے اور ہم ککڑاں جنہ حاصل کرنے اگر دے نوکنا گرے بیارے اگر ہم حاصل کرنے ہمیں طریقہ کاروبار کرنے ہمیں شو 10 ہزار ہمیں کاروبار کل جو دی رہو اور دوستہ سنگتا 4 نمبر کاروبار پیدا گئے اللہ شر خوش کرنا اور بعض جو آئیں کاروبار ہے سکول ہے ندیک بھی یا دیر بھی مطلب مانڈلی یہ بھی یا مطلب شیک کرنے تاکہ سکول اور ریڈی جنے برے ہم وہ سکول ہے کاپیاں سکول ہے کتاباں سکول ہے پنسنا پائنا ہمشیا پجیا پجیا گوڑے دے کھیچا ہیں گوڑے دال پتی ہیں گوڑے دے مشیل لیز ہیں کھوکرے ہیں گوڑے میں سامین گئے ششٹما شو ہما بھر کنے سمسا ہیں چاول ہیں اور دوستا پچن مینہ برا بزنس پیدا گئے بار بزن بعض جو ہیں بزنس ہے اور میں دل پسند ہے بزنس ہے دوستا اور ہما یا سیزن ہے ہستے ہما کھوان دے بزنس شو آہاڑا کمان دا بشین رہ دکنے بشین تو گران پیدا گئے مہنگائی پیدا گئے شو جہاں رہن تھی اور دمستان شو گنڈے ری اٹھائیں دا گنڈے ری شوت ککنے ہمشی لفا دے فائدہ دے بعد ہیں پروفیٹ دے بعد ہیں اور بزنس دے بعد جو آئیں سان جائیں بزنس دے اللہ شو خوش کرنا اور ہم شان مشور رہ جاتو کے کرنا دوستان کہ میں چینل سبسکرائب نہ گوزو شو لازمی سبسکرائب کرتی لائک کرتی اور ہمشی اپجی اپجی اللہ ہر کرن شو اللہ مزید شو دوستان پاستا پا جو آئیں بزنسان جو آئیں مشوران جو آئیں آئیڈیاں درتی کاراں اور شوق گندگا مینگو ٹیکا دے بٹیر پیچ پیچا کھن آیا بٹیرا نے میگرا فارم ہے دوستاں کوکڑا نے میگرا فارم ہے دکان میں ہستے ہیں اللہ رحمتہ ہوں ٹرانسپورٹ کار دے ہستاں اور راہ کی زمین داری دے ہستے میں دوستاں اور ہمشہ ساتھ ساتھ اللہ شکور ہیں کہ ماں ایک وزیر علاقہ یونین چیئرمین دے ہستاں شواروں کو اشت کرنا شواد دے اشت کرنا کھنے تیسے کھنے کہ شوا جمر دو ہمیں کر چکر کار کو دکھن گائے بچے کہ ماں یک کار ہمیں کر توجہ نہ دے سیاں میں کلیں کاران دی سیاں ہیں اور میں کلن توجہ کلا کو دیا ان نے کہ یک کرے توجہ نہیں دیگا باقی کلن توجہ دے گا چنیا میں کلن توجہ کھا رکھنا کلن ہمتا کھا رکھنا کلن ٹائم ٹیبل لکھ دیا کہ بھائی چکٹے ماہی دے گی چکٹے ماہی دے گی چکٹے ماہی دے گی میں کار بار کل جو دے گا اللہ رحم تا شو ایسا نہ تا نہیں منگا سسٹم جو دی اگر میں پجی ابھی سکے میں یہ چینل سبسکرائب کرو تو میں بلوچی میرا سائن شر سنگتا کلن جو ہے مشورہ دین رہا کلن جو ہے سسٹم کنا اور شو نوکری کسی نوکر بھی گنے لا شو واہ مردما خریدارے وہی نوکر کرتے شور اللہ خوش کرنا ہر سنگتے ہمیں سبسکرائب کر چینل نہ ہو تو چینل سبسکرائب کریں بعد مہربانی تھینک یو